अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज का सच के साथ मैं हूं नदीम हुसैन। पाकिस्तान को इस वक्त खारजी महाज पर गंभीर चैलेंजेस का सामना है। ज़ाहिर है दुनिया जो है वो बदल रही है, नई सफ़बंदियाँ हो रही हैं और इन नई सफ़बंदियों के नित नए तकाज़े हैं। और ज़ाहिर है कि पाकिस्तान जिस जगह के ऊपर वाक़या है उसकी अपनी एक अहमियत और एक हैसियत है, लेकिन पाकिस्तान को चैलेंजेस इसलिए दरपेश हो गए हैं कि जो मामलात माजी के थे वो अब हाल और मुस्तकबिल में रहते हुए दिखाई नहीं दे रहे हैं। कश्मीर के ऊपर जिस तरीके से बैनुल अक़वामी सूरत हाल जो है वो खामोश रही है और कश्मीर के अंदर जो जुल्म व सितम रवा रखा गया है उसके ऊपर आलमी ज़मीर का बेबस रहना जो है वो बहुत से सवालिया निशान छोड़ जाता है। इसी तरीके से ज़ाहिर है पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान बड़े दरीना ताल्लुकात हैं। इन ताल्लुकात में वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी के कश्मीर को लेकर OIC के इजलास के हवाले से तबसरे ने जो है एक खलीज पैदा कर दी है और उस खलीज को पाड़ने के लिए चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल कमर जावेद बाजवा जो हैं वो सऊदी अरब गए हैं और इसके क्या नताइज निकलते हैं ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा। दूसरी तरफ मुत्तहिदा अरब अमारात और ज़ाहिर है कि इसराइल के दरमियान करबतें उसने भी मसाइल जो हैं वो पैदा कर दी हैं। उम्मत मुसलमान तकसीम इस वक्त दिखाई दे रही है और जिस हद तक तकसीम दिखाई दे रही है उतने ही पाकिस्तान के लिए मुश्किलात जो हैं वो बढ़ती चली जा रही हैं। ईरान पाकिस्तान का हमसाया मुल्क है, लेकिन ज़ाहिर है कि हालात और वाक़यात के तनाजुर में ईरान के साथ पाकिस्तान के ताल्लुकात जो हैं वो कभी भी खुशगवार नहीं रहे हैं और ज़ाहिर है कि ये ताल्लुकात जो हैं इनके अंदर एक मुसलमान मुल्क और ज़ाहिर हमसाया मुल्क होने के नाते लफ्ज़ी हद तक तो गर्मजोशी का इजहार किया जाता रहा है, लेकिन हालिया बरसों में अमली तौर के ऊपर वो सूरत हाल दिखाई नहीं दी है। इसी तरह CPEC को लेकर बड़ी ताकतें जो हैं वो पाकिस्तान के ख़िलाफ़ सफ़ारा हैं और ज़ाहिर है कि भारत जो है वो उनका इस वक्त कुदरती इत्तेहादी जो है वो बन चुका है और भारत के मफादात जो हैं उनको अब मुकद्दम ये बैनुल अक़वामी क़ुव्वतें जो हैं वो करार दे रही हैं और यही वो सूरत हाल है जिसने पाकिस्तान के लिए मज़ीद पेचीदगियाँ जो हैं वो पैदा कर दी हैं। अफ़गानिस्तान का मसला जो है और उसका अमन प्रोसेस जो है यकीनन वो भी इस हवाले से अहमियत का हामिल है। पाकिस्तान जो है उसने उसके अंदर एक किरदार जो है वो अदा किया है और कर रहा है, लेकिन देखना ये है कि आगे चलकर क्या ये जो मंजिल का तयन किया गया है वो हासिल हो पाएगी कि नहीं हो पाएगी। ये जो नई सफ़बंदियाँ हो रही हैं, नई सूरत हाल पैदा हो रही है, पाकिस्तान के लिए बड़ा मुश्किल मरहला आ गया है सफारतकारी के हवाले से कि वो किस तरीके से इस चीज़ को मुमकिन बनाता है कि वो टाइट रोप वॉकिंग जो है वो कर सके। ये एक बड़ा अहम सवाल है और ज़ाहिर है कि इसके लिए जिस बालगुन नज़री की ज़रूरत है, ख़ारजा पॉलिसी के लिए जिस मुस्तकबिल के हवाले से पेशबंदी की ज़रूरत है, क्या ये तमाम अवामिल और वो तमाम इज्ज़ाई तरकीबी जो हैं वो अपनी जगह के ऊपर मौजूद हैं। पाकिस्तान की अंदरूनी सूरत हाल भी जो है वो ख़ारजी महाज पर पाकिस्तान की एक कमज़ोरी का सबब बन रही है और ज़ाहिर है कि एक मजबूत, एक तवाना, एक मुआशी तौर पर मुस्तहकम पाकिस्तान जो है वो ही ख़ारजा महाज पर पाकिस्तान के एक मजबूत मौक़िफ़ की जो है वो ज़मानत बन सकता है। हमारी ये कमज़ोरी जो है ये मसाइल को भी पैदा कर रही है और ज़ाहिर है कि आज जिस जगह के ऊपर पाकिस्तान बदलती हुई सूरत हाल के तनाजुर में आन खड़ा हुआ है उसने पाकिस्तान के लिए बहुत से चैलेंजेस जो है वो पैदा कर दिए हैं। बुनियादी तौर पर ये वो मंजरनामा है जिस पर करेंगे बात मेरे आज के मेहमान, पाकिस्तान के इंतहाई तजर्बाकार सफारतकार और पाकिस्तान की सफारतकारी का एक बहुत बड़ा नाम है और ज़ाहिर है कि उनकी एक अपनी सोच और फ़िक्र है जो आज की नहीं है। जब वो पाकिस्तान की सफारतकारी को लेकर चल रहे थे तो तब भी वो उन बुनियादों पर खड़ी थी जिनका ख्वाब हज़रत कायद आज़म और अल्लामा इकबाल ने देखा था। मेरे आज के मेहमान अशरफ जहांगीर काजी साहब। काजी साहब ये फरमाइएगा कि आज पाकिस्तान एक बड़े अजीब दोराहे पर आन खड़ा हुआ है। अगर मैं ज़रा आपसे कहूँ कि मुख्तसरन पाकिस्तान के लिए ख़ारजा महाज पर आप इस वक्त सबसे बड़ा चैलेंज जो है वो क्या देख रहे हैं?
जी, अस्सलाम वालेकुम। और आपका शुक्रिया अदा करना चाहूँगा कि आपने मुझे अपने प्रोग्राम में फिर से बुलाया है। ये बाइस से फ़ख्र है मेरे लिए। बहुत शुक्रिया इसका। पाकिस्तान के लिए ये बड़ा आपने अ, अच्छा सवाल पूछा है कि पाकिस्तान की जो क्रेडिबिलिटी है और इमेज, वो सबसे अहम है। कि पाकिस्तान जो कहता है वो बाकी दुनिया जो हमारी बात सुनती है, वो कितनी उसको वो वजन कितना देते हैं हमारी बात को। और पाकिस्तान के बारे में पाकिस्तान का इमेज जो है, अक्स जो है, वो परसेप्शन जो है, वो मनफी है या मस्बत। तो ये दोनों चीज़ें जो हैं ये बहुत अहम है पाकिस्तान के लिए। जब कश्मीर पे हम बात करते हैं कि कश्मीर के साथ ये हो रहा है, नस्ल कुशी हो रही है, और हम किसी हद तक जाने के लिए तैयार हैं इस नस्ल कुशी को रोकने के लिए, तो हमारी सुनवाई कितनी होती है दुनिया में। हमारे सिफारतकारी में कोई वैसे नक्स नहीं है। मैं समझता हूँ ये बड़े मंजे हुए हैं माशाल्लाह। ये बड़े मंजे हुए डिप्लोमेट्स हैं, बशमूल हमारे फॉरेन मिनिस्टर। लेकिन पाकिस्तान की सुनवाई कहाँ तक हो रही है? और ये कोई वो मायार नहीं है कि अगर बाकी दुनिया जो है वो पाकिस्तान के बयान को बिल्कुल तस्लीम नहीं करते हैं फौरन, तो ये हमारी फॉरेन पॉलिसी का फेलियर है। फॉरेन पॉलिसी का फेलियर नहीं होता है, और फॉरेन पॉलिसी की फेलियर सिर्फ और सिर्फ तब होता है जब नेशनल पॉलिसी का फेलियर होता है। जब तक नेशनल पॉलिसी जो है नाकाम रहता है, या इतना सक्सेसफुल और इतना कामयाब नहीं होता है जितना होना चाहिए, तो हमारे ऑप्शंस भी महदूद हो जाते हैं। ये हो तो जाते हैं। कश्मीर में हमारे ऑप्शंस हैं महदूद। अरब भाइयों के साथ जब हमारा कोई इख्तिलाफ हो जाता है और वो हम पे दबाव डालते हैं, तो तब भी हमारे वो ऑप्शंस हैं वो बहुत महदूद हैं। ये जो रिमिटेंसेस है उस के ऊपर हमारा इन्हिसार बहुत ज़्यादा है। सऊदी अरब की वजह से तो हमारी जो करेंसी है वो उसको सपोर्ट मिल रही है। अगर वो सपोर्ट ना हो तो शायद और भी कमज़ोर पड़े कमज़ोर रुपए पड़े। हमारा। नहीं, मैं और काजी साहब मैं इस वक्त आता हूँ, ज़रा वन बाय वन करके ले लें। आपने बड़ा अच्छा ये कहा कि हमारी बात को वज़न कितना दिया जाता है, हमारी बात सुनी कितनी जाती है। अब अगर मसला कश्मीर के ऊपर ओआईसी का इजलास नहीं हो पाया, शाह महमूद कुरैशी साहब ने कुछ तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार कर दिया सऊदी अरब के हवाले से, आप क्या समझते हैं पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान जो ताल्लुकात हैं वो किस नहज पर हैं कि चीफ़ ऑफ आर्मी स्टाफ जो है उनको जाना पड़ा? कहा यह जा रहा है कि प्लान विज़िट है, लेकिन ज़ाहिर है कि इसको इसी सूरत हाल के तनाजुर में जो है वो देखा जाएगा, क्योंकि यकलख जो है अगर सऊदी अरब अपने पैसे वापस मांग लेता है और हमें करने पड़ते हैं, तो आगे भी आया खड़ा है उनका ट्रांच का सिलसिला, वो भी तलबी है। तो आप कैसे इसको देखते हैं इस सूरत हाल को? ये वैसे अफसोसनाक सूरत हाल है, क्योंकि सऊदी अरब के लिए तो हमारे दिलों में बहुत मरकजी जगह है। वो हिजाज जो है, जो मुक़द्दस इलाका है पाकिस्तान के लिए, हर मुसलमान के लिए, आ, मक्का मुअज़्ज़मा और मदीना मुनव्वरा वो वाक़ हैं हिजाज में, सऊदी अरब का हिस्सा है। और सऊदी अरब के जो बादशाह हैं वो खादिमुल हरमैन हैं, शरीफैन। शरीफैन तो नेचुरली उनके लिए बहुत ही इज़्ज़त है। और हमारे और वो उन्होंने पाकिस्तान की बड़ी मदद भी की है, कोई शक नहीं है, जिसका मैं वो अर्ज कर रहा था। लेकिन ये है कि साथ साथ वो पाकिस्तान को कुछ कमज़ोर समझते हैं। अब देखें, जब पाकिस्तान ने, अब जब हम वो मलेशिया जा रहे थे, और मलेशिया तो यानी कि अपने जो महातर साहब हैं वो तो आलम इस्लाम के एल्डर स्टेट्समैन हैं। उनका जो क्या उसे कहें, उनका मकाम जो है बहुत ही ऊंचा है, बहुत ही हर जगह उसका उसका बहुत एहतराम है। इसी तरह तुर्की हमारे करीबी दोस्त है, इसमें अजम और अरब की बात ही नहीं है।
ترک تو یعنی کہ اپنے ایردوان صاحب جو ہیں یہ تو بہت سخت مسلمان ہیں. اب ان کی پالیسی سے کچھ ہمارے دوست وہ اگری کر سکتے ہیں، ڈس ایگری کر سکتے ہیں، لیکن یہ کہنا کہ وہاں آپ نہ جائیں، ملیشیا نہ جائیں، ترکی کے نزدیک نہ ہو جائیں. ایران ہمارا نیبر ہے، ایران نے ہمیشہ کشمیر کی حمایت کی ہے، اور نیبر کی اشد ضرورت ہوتی ہے، اس کی اہمیت ہوتی ہے. تو ان کے ساتھ تو ہم نے ہم اپنے تعلقات کو اچھے سے اچھے رکھنے کی کوشش کریں گے. اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ہم اپنے عرب بھائیوں کو کی اہمیت کو توجہ نہیں دے رہے ہیں، لیکن اس کے باوجود کچھ ان کا خیال ہے کہ پاکستان کمزور ہے، ان کا انحصار ان پر ہے. اور جس طرح وہ میں نے عرض پہلے بھی کیا ہے، القاب جو وہ استعمال کرتے ہیں پاکستان کے بارے میں خلیج میں، کہ مسکین ہیں، صحیح صدیق ہے. ہیں، رفیق مجھے ہیں. قاضی صاحب مجھے ایک بریک لینا پڑ رہا ہے، میں واپس آتا ہوں. ناظرین، اشرف جہانگیر قاضی صاحب سے ہماری گفتگو جاری ہے. وقت ہوا ہے مختصر سے کمرشل بریک کا. ملتے ہیں اس وقفے کے بعد. ویلکم بیک. اچھا، بریک پر جانے سے پہلے دیکھیں قاضی صاحب، گزارش یہ ہے کہ عرب دنیا جو ہے اس کے اندر بھارت کا اثر و رسوخ بڑھ رہا ہے. مطلب سعودی عرب کے ساتھ بھارت کے تعلقات دیکھیں، متحدہ عرب امارات کے ساتھ بھارت کے تعلقات دیکھیں، کشمیر میں بھارت کی ظلم اور بربریت کی صورتحال کو دیکھیں. مسلمان کا خون بہہ رہا ہے، مسلمان کا خطہ جو ہے وہ اجڑ رہا ہے. ایک زندہ و جاوید جیل جو ہے اس میں تبدیل ہوا ہے. اور ایسی صورتحال میں جب کہ ایک مسلمان ملک ہونے کے ممالک ہونے کے ناطے ان کو اس صورتحال کے پیچھے کھڑا ہونا چاہیے تھا، اس کی آواز کو سننا چاہیے تھا، وہ پاکستان کے اوپر الٹا دباؤ ڈال رہے ہیں. یہ آپ دیکھیں جی، وہ جس نظر سے وہ پاکستان کو دیکھتے ہیں وہ یہی ہے. آپ کو برابری وہ نہیں دیتے ہیں. وہ یہ کہتے ہیں کہ آپ کی شکایت ہے تو آپ سے پرائیویٹلی آپ آئیں، ہم سے بات کریں. آپ نے یہ پبلکلی اظہار کیا اپنا جو تشویش ہے آپ کا، آپ کی، تو وہ آپ نے جو اظہار کیا یہ تو ہماری آنکھوں میں یہ تو ایک گستاخی بن جاتی ہے. تو لہٰذا آپ جا رہے ہیں وہاں ان کو منوانے کے لیے، کوئی گستاخی کی نیت نہیں ہے ہمیں. ہم تو آپ کی بڑی قدر کرتے ہیں اور کرتے رہیں گے اور ہمیشہ کریں گے. تو آپ ہماری بات کو سمجھنے کی کوشش کریں. اور جس طرح آپ نے بالکل صحیح فرمایا کہ کشمیریوں کے ساتھ جو ہو رہا ہے یہ زبانی لیول پہ تو وہ خیر تسلیم کرتے ہیں اور وقتاً فوقتاً ہندوستان کی ایک وہ نرم سا وہ نکتہ چینی بھی کرتے ہیں. لیکن ابھی دیکھیں حال میں کیا ہوا اپنے فلسطین بھائی جو ہیں ہمارے، وہ بھی تو عرب ہیں، وہ بھی تو مسلمان ہیں، اور یہ عرب ہیں. انہوں نے ان کے ساتھ جا کے ان کے دشمن ظالم اسرائیل کے ساتھ انہوں نے نارملائز ریلیشنز کی ہے، اور فلسطینیوں کے ساتھ کوئی مشورہ تک نہیں کیا، کیونکہ وہ بھی بیچارے ہیں، لاوارث ہیں، غریب ہیں. تو ان کی وہ عرب ہونے کے باوجود وہ ان کو اہمیت ہی نہیں دیتے، ان کی رائے کو نہیں دیتے ہیں اہمیت. اور انہوں نے جا کے اور پھر کہتے ہیں کہ ہم نے دو نیشن تھیوری کو بچانے کے لیے. دو نیشن تھیوری کیا وہ بچائے؟ دو نیشن تھیوری تو ختم ہو چکی ہے. اسرائیل نے تو واضح کر دیا ہے کہ ان کے سیٹلمنٹس بڑھتے جائیں گے. اب یو اے ای کو ویسے انہوں نے کہہ دیا کہ ہاں کچھ دیر کے لیے 4 سال کے لیے شاید وہ بند بھی ہو جائے، اور پیسے جو ہیں وہ فلسطینیوں کو دیں گے تاکہ وہ اپنے مطلب جو ہیں سہولتیں وہ بنائیں اپنے عوام کے لیے. لیکن وہ سارے پیسے عرب کو دینے پڑیں گے، انہی عرب جو ہیں، اور وہ ان کے شرائط ہوں گے کہ کبھی اس کے بعد اسرائیل کے خلاف نہ کوئی بات کرے گا، نہ کوئی ایکشن لے گا. لیکن اس میں قاضی صاحب یہ فرمائیے گا کہ عرب دنیا جو ہے وہ اب مزید تقسیم ہونے جا رہی ہے؟ وہ تو تقسیم ہے، آپ جانتے ہیں
कुछ तो ऐसे हैं कि जो बिल्कुल क्या हो सके, रजत पसंद तो नहीं कहूँगा, कंजर्वेटिव जो अंग्रेजी में लफ्ज़ है वो हैं, बादशाह वगैरह हैं और अमीर वगैरह हैं, और दूसरे हैं जो अपने आप को प्रोग्रेसिव समझते हैं या वो इश्तराकी समझते हैं, जिस तरह सीरिया और एक ज़माने में नासर के ज़माने में इजिप्ट था वगैरह वगैरह। तो ये तो बटे हुए हैं। और अब तो उम्रा की चलती है वहाँ अरब में। गरीब तो कई हैं, खलीज में तो गरीब लोग होते नहीं हैं, लेकिन उनके सिटीजनशिप राइट्स तो है नहीं, वो उनको मुराहत पेश करते हैं और ये अपने राइट्स पे, अपने हकूक पर इसरार नहीं करते। तो ये एक वो सोशल कॉन्ट्रैक्ट है वहाँ खलीज में। बाकी अरब दुनिया जहाँ गुर्बत है, जहाँ लोग जो है पाकिस्तान की तरफ डेवलपिंग कंट्री है, उनको ज़्यादा वो अहमियत नहीं देते हैं। अब इजिप्ट में वो अपना वो एक इस्लाम पसंद हुकूमत आई थी इलेक्ट होके, अच्छा, और उसके बाद उन्होंने निकाल दिया उनको, क्योंकि वो फ़लस्तीन की सपोर्ट कर रहे थे। तो और वहाँ जो आया है शख्स, उसकी हिमायत हो रही है अरबों की तरफ से। तो मैं समझता हूँ कि हमारे जो खलीज के जो भाई हैं बशमूल सऊदी अरब, वो इस्लामी दुनिया में उनका असर रसूख है, लेकिन नहीं, इसमें काजी साहब सवाल ये पैदा होता है कि मुत्तहिदा अरब अमारात और इसराइल के दरमियान जो ताल्लुकात का मामला है उसको लेकर ये बात कही जा रही है कि पाकिस्तान पर भी दबाव है इसराइल के हवाले से, और यहाँ पर अचानक जो है इस बात के एडवोकेट भी कुछ पैदा हो गए हैं जो ये चाहते हैं कि इसराइल के साथ ताल्लुकात जो हैं वो नॉर्मल हो। क्या पाकिस्तान जो है ये चीज़ अफोर्ड कर सकता है? यहाँ तो मैं अर्ज करूंगा, और ये बहुत आपको शायद ये तुर्श लगे और सामीन को तुर्श लगे, लेकिन ये हकीकत पर मबनी बात है। आपको ये सोचना होगा और आपको ये फैसला करना होगा कि आप वाकई आज़ाद मुल्क हैं कि आप एक मजबूर मुल्क है। तो अगर आप मजबूर हैं तो फिर आपकी कोई वक़्त नहीं होगी इंटरनेशनल रिलेशंस में। आप अगर आज़ाद हैं तो एक कीमत आपको अदा करनी होगी, हाँ, लेकिन आपकी इज्जत बढ़ेगी और आवाम की खिदमत आप कर पाएंगे। अब जो है आप अपनी आवाम की खिदमत कर ही नहीं सकते हैं क्योंकि आप मजबूर हैं। तो जिस तरह हम फ़लस्तीन को सपोर्ट नहीं कर सकते हैं, इसी तरह कई अरब ममालिक हैं वो कश्मीर को नहीं सपोर्ट करेंगे। हमें तो ये फैसला करना होगा कि पाकिस्तान का मतलब क्या है, वजूद में क्यों आया है, हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में लिखा क्या है। उसी बुनियाद पर हमने अपने फॉरेन पॉलिसी को चलानी है। और हमारे जितने इस्लामी भाई मालिक हैं उन सब की हम कदर करते हैं, किसी एक को फौकियत नहीं देते हैं। हाँ, कुछ वो ऐसे वो जो इस्लाम के हवाले से ऐसे मकाम है, लेकिन वो मुल्क की बात नहीं है, वो तो मकाम की बात है। जो है मक्का मुअज़्ज़मा और मदीना मुनव्वरा जो है वो वाक़ई है सऊदी अरब में, लेकिन उनका नाम उसके वो पहले तो सल्तनत उस्मानिया था, उससे उससे पहले वो अरब दुनिया के ममालिक, एक ज़माने में वो मिस्र का भी वो चलता था वहाँ। तो ये मुख्तलिफ चीज़ें हैं। पाकिस्तान को ये फैसला करना होगा कि हमारे असूल हैं, उस पर हम मबनी हैं, हम वाज़े अंदाज उस पर खड़े हैं। और जिस तरह यमन के बारे हम पर वो दबाव डाला गया था, उस वक्त हमारे प्राइम मिनिस्टर वो और अपोजिशन के लीडर थे और उन्होंने बहुत वाज़े स्टैंड लिया कि बिल्कुल नहीं, किसी एक मुल्क के हक में हमारी पॉलिसी नहीं होगी दूसरे मुसलमान भाई के खिलाफ। ये हो ही नहीं सकता। ना ईरान के हक में है अरब के खिलाफ, ना अरब के हक में है हम ईरान के खिलाफ। उसके लिए अगर हमें कुछ कीमत अदा करनी पड़ेगी तो हमें तैयार होना पड़ेगा। लेकिन बहुत सारे कहते हैं नहीं, हमारे में वो सख्त ही नहीं है, हम ये प्राइस को अदा कर ही नहीं सकते हैं, हम कमजोर हैं, मजबूर हैं, तो हमें वही करना होगा जो हमसे कहा जाता है। तो फिर आप कहाँ तक फॉरेन पॉलिसी अपनी चलाएगी? नहीं आप काजी साहब, ये जो आप बात कर रहे हैं पाकिस्तान के बुनियादी नज़रिए से कायद आज़म इलामा इकबाल सब ने
اس جو بات کی ہے اس کے یہ بالکل برخلاف ہے. ظاہر ہے پاکستان جو ہے اس کا ایک اصولی موقف جو ہے 73 برسوں سے ہے. آپ اس اصولی موقف سے کسی اس طرح کے دباؤ کے تحت ہٹنے کی بات کریں گے؟ لیکن اس کے جواب میں یہ کہا جاتا ہے کہ جناب یہ کہنا بڑا آسان ہے، لیکن جب وہ $1 بلین اپنا واپس لے لیں گے اور پھر وہ کرنسی سپورٹ بھی اگر وہ ختم کر دے اور ریمیٹنسز کو بند کر دیں تو آپ کی معیشت بالکل وہ ٹھپ ہو جائے گی. تو پھر غریب جو آپ کے غریب ہیں ان کے ساتھ کیا ہوگا؟ تو ہمیں یہ اس کا جواب تو ہمیں دینا چاہیے کہ آپ کو اس طرح نہیں کہنا چاہیے. ہم تو آپ کے مسلمان بھائی ہیں، ہم آپ کے ساتھ ہیں، لیکن ایسا تقاضا نہ کریں جو کسی غیرت مند مسلمان اسلامی جمہوریت کو زیب نہیں دیتا. تو یہ ہم سے تقاضا نہ کریں، اور آپ کو یعنی کہ یہاں سختی سے کام کرنا ہوگا. اپنے ملک سے مخاطب ہو کے آپ کو اپنی پالیسی کو واضح کرنا ہوگا، اور واضح طور پہ پھر اگر ہمیں قربانی یا سیکریفائس یا کوئی قیمت ادا کرنے کی ضرورت ہو تو بے شک ہمیں دینی چاہیے. لیکن آپ کے اپنے ملک میں اگر منقسم ہے، غریب اور امیر کے آپس میں وہ کوآرڈینیشن وہ کیا ہارمنی نہیں ہے، اور تو پھر تو یہ ہمارے لیے مشکل ہو جائے گا، اور ہمارے جتنے ایلیٹ ہیں وہ سر خم تسلیم ہی ہوں گے، اور عوام بیچارے جو ہیں وہ کریں گے. جی قاضی صاحب مجھے ایک بریک لینا پڑ رہا ہے. ناظرین ہماری گفتگو جاری ہے، ایک مختصر سے کمرشل بریک کا وقت ہوا ہے. ملتے ہیں اس وقفے کے بعد. ویلکم بیک. قاضی صاحب یہ فرمائیے گا کہ اب یہ جو نئی الائنمنٹ ہو رہی ہے اس میں آپ پاکستان کو ویزاوی سعودی عرب، متحدہ عرب امارات اور جو بھارت کے ساتھ تعلقات ہیں، دیکھیں کشمیر کا مسئلہ بھی اس وقت ایک بڑی جسے کہتے ہیں نازک موڑ کے اوپر کھڑا ہے. تو کیا پاکستان کی اس وقت یہ جو حالات ہیں اس میں آپ جو پاکستان کی سفارتکاری ہے اس کے لیے کتنا بڑا یہ چیلنج دیکھ رہے ہیں؟ نہیں، یہ بہت بڑا چیلنج ہے، اور میں کچھ عرض کرنے کی ضرورت بھی کروں گا. لوگ اگر اگری کریں نہ کریں، لیکن میں تو رہا ہوں ڈپلومیسی میں، تو کچھ تو ایکسپیرینس خبرت ہے، ایکسپیرینس ہے، تجربہ ہے. لیکن یہ ہے کہ میں سمجھتا ہوں دیکھیں پاکستان کا ایک واحد اسٹریٹجک پارٹنر ہے جو پاکستان کی مدد کر سکتا ہے اور کرنے کے لیے تیار ہے، اور آزمودہ شدہ دوست ملک ہے، اس میں کوئی شک نہیں، اور وہ ہے چین. امریکہ جو ہے ان بہت اہم ملک ہے پاکستان کے لیے اور باقی دنیا میں، اور ان کے ساتھ حتی الامکان ہمیں وہ اپنے تعلقات مثبت سے مثبت رکھنے کی کوشش کرنی چاہیے. لیکن اگر وہ ہم پہ روک جمائیں گے کہ آپ کو یہ کرنا ہوگا، وہ کرنا ہوگا، ایران سے آپ کا ٹریڈ نہیں ہوگا، آپ چین کے ساتھ وہ سی پیک جو ہے اس کو کمزور کریں، نہیں تو یہ آپ کے انٹرسٹ کے خلاف ہے، وغیرہ وغیرہ، فیٹف کی دھمکی وہ دیتے رہیں پاکستان کو ہندوستان کے اشارے پر، تو پھر ہمیں تو سب کچھ اٹھ کے ہمیں کہنا پڑے گا کہ یہ آپ کی طرف سے زیادتی ہے، اور اس زیادتی کو ہم قبول ہی نہیں کر سکتے، نہیں تو پاکستان کا وجود خطرے میں پڑ جائے گا. آپ اگر دباؤ ڈالیں گے وہ تو انفیئر ہوگا اور ہمیں نقصان ہوگا، لیکن ہم اس کو ریزسٹ کر سکتے ہیں اور کریں گے، کیونکہ دنیا کو یہ پتہ ہونا چاہیے پاکستان کمزور ملک نہیں ہے، پاکستان بے غیرت ملک نہیں ہے، پاکستان جو ہے اپنے پاؤں پہ کھڑے ہو رہا ہے، اور آپ اگر اس کے ساتھ کوئی ذاتی کر رہے ہیں تو وہ اتنی سخت ہے کہ آپ کی ذاتی کو وہ سہ بھی لیں گے اور آگے جائیں گے. اسی طرح ہندوستان کے ساتھ ہمارے جو میں نے عرض کیا ایک آرٹیکل میں، وہ 2 ٹریک پالیسی ہونی چاہیے. ایک ٹریک تو یہ ہے کہ ہم ہندوستان سے کہیں، دنیا سن رہی ہوگی، ہم کہیں گے ان سے برملا پبلکلی ہم آپ سے دوستی چاہتے ہیں، کشمیر کا پرامن اور منصفانہ حل ہم چاہتے ہیں جو یونائٹڈ ریزولوشنز کے مطابق ہیں، ہم آپ سے ملنے کے لیے تیار ہیں، ہر کچھ کرنے کے لیے تیار ہیں تاکہ ہم ایک
کمپرومائز سیٹلمنٹ کی طرف ہم جا سکیں اور وہاں کے جو ہیومن رائٹ سچویشن اور پولیٹیکل رائٹ سچویشن ہے. قاضی صاحب اس میں ایک بات فرمائیے گا کہ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ جس نوعیت سے بھارت نے ان روڈز بنائے ہیں ان عرب ممالک کے اندر، وہ ہماری یہ جو باتیں ہیں، یہ تعویلات جو ہیں، ان کو سننے کے لیے وہ تیار ہیں اور وہ اس کا کوئی مثبت جواب دیں گے؟ آپ کو دکھائی دیتا ہے؟ آپ نے مجھے کمپلیٹ نہیں کرنے دیا. میں جو کہہ رہا تھا، ایک ٹریک تو یہ ہوگا کہ ہم پرامن طریقے سے کشمیر کے جو موجودہ حالات ہے اس میں وہ بہتری لانے کی کوشش کریں گے. دنیا دیکھ رہی ہوگی اور کشمیر کے حل کی طرف باصول حل، کون سا حل جو ہمارے کشمیری بھائیوں کو قابل قبول ہو، اس کی طرف ہماری پرامن کوشش ہوگی. بالکل وہ ایک ٹریک ہے. دوسرا کیا ٹریک ہے جو ساتھ چلے گا؟ دوسرا ٹریک یہ ہوگا اور ہونا چاہیے، اس کے بغیر پہلا ٹریک چل ہی نہیں سکتا. وہ یہ ہوگا کہ اگر ہندوستان، جس طرح آپ نے وجہ فرمایا کہ وہ اپنی ضد میں آ کے انہوں نے کہا ہم نے نہ بات آپ سے کرنی ہے اور جو ہم کر رہے ہیں کشمیر وہ ہم کرتے جائیں گے اور آپ کا اس میں کوئی دخل نہیں ہوگا، اور نسل کشی کے حوالے سے جینوسائیڈ واچ نے جینوسائیڈ الرٹ جاری کی ہے کہ جینوسائیڈ کے جتنے وہ انڈیکیٹرز ہیں وہ تو سارے پورے ہوتے جا رہے ہیں وہاں کشمیر میں. اس صورتحال میں ہم ہندوستان سے کہیں گے دنیا کے سامنے کہ اگر آپ نے نسل کشی کو بند نہیں کیا تو ہم آپ کے راستے میں کھڑے ہو جائیں گے. نہیں قاضی صاحب، آپ جو بات کر رہے ہیں ظاہر ہے وہ اس حوالے سے، لیکن میں یہ پوچھ رہا تھا کہ سعودی عرب اور متحدہ عرب امارات اور جو عربوں میں یہ صف بندی ہو رہی ہے اسرائیل کے حوالے سے، آپ جو بات کر رہے ہیں، کیا پاکستان کے اس موقف کو بھارت کا جو وہاں پہ اثر و رسوخ ہے وہ سننے کے لیے تیار ہوں گے، یا یہ کہ ان عرب ممالک کے ساتھ ہمارے تعلقات میں ایک خلیج اب بڑھنے جا رہی ہے؟ دیکھیں، سعودی عرب کا موقف تو یہ ہے کہ آپ کشمیر بھول جائیں، جو ہو گیا اور آپ سفارتی کارروائی کرتے جائیں. انشاءاللہ آگے جا کے پتہ نہیں کب، اس وقت تک ان کی نسل کشی کئی دفعہ ہو چکی ہوگی، اور یہ نسل کشی 70 سال پہلے شروع ہوئی تھی جموں میں اور اب جاری ہے پھر سے. اچھا، تو ہمارے جو عرب دوست اگر آپ کے مطابق یہ کہیں گے تو کیا ہم اپنی کشمیری پالیسی کو بدل دیں گے؟ کیا وہ اگر کل کہہ دیں کہ بھائی آپ مل جائیں ہندوستان کے ساتھ، یہ جو آپ کا 70 سال جو تجربہ ہے یہ فیل ہو چکا ہے، آپ مل جائیں ان کے ساتھ، تو آپ کریں گے؟ ہاں. اور یمن کے خلاف جو انہوں نے کہا تھا آپ ہمارے سے مل کے ان کے خلاف فوجی کارروائی کریں، کیا ہم نے کہا ہاں؟ نہیں. ہمیں تو وہ ہم سے خفا ہوئے ہیں، اس لیے تو یہ سارا کچھ ہو رہا ہے کہ یمن میں آپ نے ہماری بات نہیں سنی ہے، اور آپ تو مسکین ہیں، آپ تو مجبور ہیں. آپ کی جرت کہ ہم آپ سے تقاضا کرتے ہیں اور آپ ہمیں اپنے کانسٹیٹیوشن کے بارے میں آپ بات کرتے ہیں ہم سے. تو پاکستان کو اس صورتحال اس پیرامیٹر سے نکلنا ہوگا کہ پاکستان کے بارے میں آپ غلط فہمی نہ رکھیں. غریب ہم ضرور ہیں، ڈیولپنگ ہم ضرور ہیں، اور آپ نے جو پاکستان کی مدد کی ہے وہ سر آنکھوں پر ہے، دل میں ہے، اور ہم کبھی نہیں بھولیں گے. لیکن جس طرح ہمارے افغان بھائی سے کوئی یہ نہیں پوچھتا ہے، آج تک کسی نے نہیں پوچھا افغان بھائی کہ کیا، اور وہ ہم سے چھوٹے ہیں، ہم سے کمزور ہیں، اور امریکی فوج وہاں ہے اب تک، ان سے کسی نے یہ سوال نہیں پوچھا کہ کل آپ جا کے اسرائیل کو تسلیم کریں گے. ان کو پتا ہے کہ کیا جواب آئے گا. لیکن پاکستانی خود پوچھتے ہیں. آپ مجھ سے پوچھ رہے ہیں کہ کیا کل کو کشمیر ہمیں بھولنا پڑے گا کیونکہ سعودی عرب ہم سے کہے گا کہ آپ کشمیر بھول جائیں، یا اس کو صرف سفارتی کارروائی تک رہیں، اور فلسطین کو آپ برائے مہربانی ریکگنائز کریں. اب قاضی صاحب سوال آپ سے یہ ہے کہ آپ اسٹریٹجیکلی کیا دیکھتے ہیں کہ پاکستان جو ہے اس کیچ 22 سچویشن میں کیا اس کی حکمت عملی اختیار کی جانی چاہیے؟ کیا پاکستان کو ایران سے تعلقات کی بہتری کی طرف آگے بڑھنا چاہیے؟ چین تو پاکستان کا ایک اسٹریٹجک پارٹنر ہے ہی ہے. یہ ہمارے نیبر کنٹری ہے، ایران ہے، وہ سینٹرل ایشیا ہے، افغانستان ہے، چین ہے، حتیٰ کہ ہندوستان. اور ہماری کوشش یہ ہونی چاہیے کہ ہندوستان کے ساتھ بھی دوستی کی کوشش، جس طرح عمران خان نے کہا کہ آپ
آپ ہماری طرف ایک قدم بڑھائیں گے، ہم 2-3 قدم بڑھائیں گے. کشمیر کے اوپر ایک منصفانہ حل کی طرف کے بارے میں ہم بات کریں گے. آپ ہندوستان جو ہے آپ میں سے باہر ہو کے آپ کہہ رہے ہیں کہ بس ختم ہو گیا کشمیر کا سوال، اور ہمارے عرب بھائی ہوں یا امریکن دوست وہ ہم سے کہ ہاں واقعی جو ہونا تھا وہ ہو گیا، آپ اس کو تسلیم کریں، زیادہ شور نہ مچائیں، مشکل نہ ڈالیں اپنے لیے اور دنیا کے لیے. آپ اس کو تسلیم کریں کہ کشمیر ہو گیا، ہاتھ سے چلا گیا، آپ آزاد کشمیر کو رکھنے کی کوشش کریں اور آگے جائیں. تو اگر کوئی ہم سے یہ تقاضا کرے تو کیا خوددار ملک یہ مانے گا؟ یہ مانے گا؟ اور اگر ہم مان جائیں گے تو کیا آپ کی وجود کو خطرہ لاحق ہوگا کہ نہیں ہوگا؟ اور آپ رہ سکیں گے بحیثیت ملک؟ آپ بالکل نہیں رہ سکیں گے، کیونکہ حق پر مبنی پالیسی کی بنیاد پر ملک بنتے ہیں اور رہتے ہیں. اگر سارے جتنے ہمارے پرنسپلز ہیں ان کو ہم ایک طرف رکھیں گے اور آپ کے جس طرح آپ فرما رہے ہیں ریئلزم تو یہ ہے کہ بھائی ہتھیار ڈال دو، ہتھیار ڈال دو، مان لو کہ تمہارے پاس کوئی طاقت نہیں ہے، مان جاؤ کہ تم مجبور ہو، مان جاؤ کہ تم غریب ہو اور صدیق ہو اور رفیق ہو، بس پھر آگے جا کے لوگ آپ پہ وہ اسمائل کرنے شروع کر دیں گے، مسکرائیں گے اور آپ کو پیسے ڈالیں گے. تو چین بھی سوچے گا کہ اچھا، اس میں ایسا قاضی صاحب میرے پاس چونکہ 1 منٹ رہ گیا ہے، ظاہر ہے پاکستان کو ایک موقف اختیار کرنا ہے اور اس موقف کی ایک قیمت ہے. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ سخت وقت آگے آنے والا ہے؟ بہت سخت آنے والا ہے، اور چین بھی سوچے گا کہ کیا یہ ہمارا دوست ملک ہے جو ہمالیہ سے اونچا، سمندر سے نیچے اور چینی سے وہ میٹھا، یہ ہماری دوستی ہے، اس کو یہ ایسا ملک نبھائے گا؟ اب 70 سال سے تو ہم نبھا رہے ہیں اور ہم نے کہا ہے، لیکن اگر وہ دیکھیں گے کشمیر پہ آپ یعنی کہ تقریباً ہتھیار ڈال دیں گے اور فلسطین کے ساتھ جو ہو رہا ہے، آپ وہ جو ہے آپ کی اتنا وہ آپ کی جرت نہیں ہوگی کہ آپ آزاد اور منصفانہ انڈیپینڈنٹ پالیسی کو آپ اختیار کریں گے. کچھ بھی قیمت ہو، اور قیمت ہوگی، بہت سخت قیمت ہوگی، لیکن اس سے بڑھ کر قیمت آپ کو ادا کرنی ہوگی اگر آپ یہ پرنسپلز کو ایک طرف رکھ کے آپ مجبور ہو کے ایک کیا ہو سکتے ہیں کچکول پر مبنی فارن پالیسی چلائیں گے یا نیشنل پالیسی. تو یہ پاکستان اس لیے وجود میں نہیں آیا، یہ قائد اعظم کا پاکستان نہیں ہوگا، یہ علامہ اقبال کا پاکستان نہیں ہوگا اگر ہم یہ کریں گے. اگر خود سے ہم وفاداری نہیں رکھیں گے تو کس کے ساتھ رکھیں گے؟ بہت شکریہ اشرف جہانگیر قاضی صاحب. ناظرین، میرے آج کے مہمان پاکستان کے ممتاز سفارتکار اشرف جہانگیر قاضی، آپ نے ان کی گفتگو سنی. اب تک کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ.